सबसे पहला काम जो इन तस्वीरों में करने वाला है, चांद को देखकर दुआ पढ़ें और तकबीरें शुरू करें। चांद को देख के दुआ पढ़े, ये जिम्मेदारी है। और दुआ के अल्फाज तो आपको याद ही होंगे, किसको याद है जी? अल्लाहुम्मा, चलो मिल के पढ़ लेते हैं, कोई बात नहीं। अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल युम्नी वल ईमान वस सलामती वल इस्लाम रब्बी وربك الله اے اللہ اس چاند کو برکت والا بنا، ایمان کی بلندی کا باعث بنا، اے اللہ اسلام کی بلندی کا باعث بنا اور سلامتی والا بنا۔ میرا رب بھی اللہ ہے، ہر چاند تیرا رب ہے۔ آپ یہ بھی دعا پڑھ سکتے ہیں، اللهم اهل علينا بالامن والايمان، جو دوسری روایت کے الفاظ ہے، بالامن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى۔ اللہ ایسے کاموں کی توفیق دے دے اس مہینے جس سے تو راضی ہو جائے، تجھے پسند آ جائے۔ آپ یہ دعا بھی کر سکتے ہیں، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام غیر ضالین ولا مضلین۔ اے اللہ اس مہینے میں ہمیں امن عطا فرما، اے اللہ ایمان اور اسلام کی بلندی فرما، سلامتی سے نواز۔ اللہ ہمیں توفیق دے، نہ ہمیں کوئی گمراہ کرنے والا ہو اس مہینے میں، نہ ہم کسی کو گمراہ کرنے والا۔ لیکن یہ دعائیں وہ یاد کرتا ہے جس نے پڑھنی ہوتی۔ یہ دعائیں یاد کون کرتا ہے؟ جس کو اسلامی نظام پسند ہوتا ہے اس نے چاند دیکھنا ہوگا۔ ہم چاند کو نہیں دیکھتے، اس کا نقصان کیا ہے پتہ نہیں ہوتا ہوگا۔ حدیث کہتی ہے صوموا لرؤیتی وافطروا لرؤیتی، چاند کو دیکھ کے روزہ رکھتے ہیں اور چاند کو دیکھ کے عید مناتے ہیں۔ جن لوگوں کی خوشی چاند کے ساتھ معلق ہو، اس کو چاند کا خیال نہ ہو، سمجھ سے باہر۔ اور میں یہ بات پیش کر چکا ہوں، جو قمری نظام کو نہیں سمجھتا، محرم سفر کو نہیں سمجھتا، وہ جنوری فروری کے گیت الاپتا ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی وہ ہر سال 9 دن کی زکات کا چور بنتا ہے۔ میں نے کیا کہا ہے بھائی؟ 9 دن کی زکات کا وہ کیسے؟ مسلمان تو محرم سفر کے اعتبار سے زکات دیتا ہے اور ہر سال اسی مہینے میں زکات دے کے فارغ۔ جو جنوری فروری کے اعتبار سے زکات دیتا ہے، حالانکہ نمازی بھی ہے، زکات بھی دیتا ہے، لیکن وہ 9 دن کی زکات چرا لیتا ہے۔ مطلب کیسے؟ جنوری فروری کے اعتبار سے سال کے کتنے دن؟ بولے آپ ناراض ہیں آج؟ 365۔ اور قمری مہینوں کے اعتبار سے سال کے کتنے دن؟ 300۔ باقی کتنے بچے؟ 9 دن کی زکات کون دیتا ہے؟ جو محرم سفر کے اعتبار سے زکات کا حساب نہیں کرتا، کہتا ہے میں تو مارچ میں دوں گا، میں تو جنوری میں دوں گا، وہ ہر سال کتنے مہینے کی کتنے دنوں کی زکات کھاتا ہے؟ بولیے حساب کون دے؟ اس لیے مسلمانوں کو یہ قمری نظام یاد رہنا چاہیے۔ اس کی زکوٰۃ اور فطرانہ، اس کا روزہ اور اس کی عید، اس کا تعلق ہی شان کے ساتھ ہے۔